تیری نگاہ کی ٹھنڈک کی بات کیا کرنا. آئے سبحان اللہ, تیری نگاہ کی ٹھنڈک کی بات, تیری نگاہ کی ٹھنڈک کی بات کیا کرنا, اگر تو تک لے تو دوزخ بہار ہو جاؤ. تیری نگاہ کی ٹھنڈک کی بات کیا کرنا, تیری نگاہ کی ٹھنڈک کی بات کیا کہنا, تیری نگاہ کی ٹھنڈک کی بات کیا کہنا, اگر تو تک لے تو دوزخ بہار ہو, تک لے تو دوزخ بہار ہو جائے, اگر تو تک لے تو دوزخ بہار ہو جائے, اگر تو تک لے تیری نگاہ کی ٹھنڈ کی بات کیا کہنا. نگاہ کی ٹھنڈ, تیری نگاہ, تیری نگاہ, حضرت صاحب سے کون سی بات پوچھی جائے؟ کی قسم, تمام تک تن اور تمام تک انداز تیری نگاہ, نگاہ تیری نگاہ, نگاہ نگاہ تیری نگاہ, نگاہ نگاہ نگاہ.